आला हजरत अजीम उल बरकत शाह अहमद रजा खान ताजदार बरेलवी रहमतुल्लाह ताला अलैह आपने नबी करम नूर मुजस्सम शफी मुअज़्ज़म सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपकी विलादत शरीफ के लिहाज से कुछ सवालों के जवाब भी इरशाद फरमाए हैं, क्योंकि आज अवाम अहले सुन्नत को इस लिहाज से बड़ा परेशान कुछ लोग करते भी हैं कि जो तुम अहले सुन्नत 12 रबीउल अव्वल शरीफ को नबी करम नूर मुजस्सम शफी मुअज़्ज़म सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपकी विलादत शरीफ की खुशी मनाते हो। सरकार अलैहिस्सलातु वस्सलाम की विलादत शरीफ तो 12 रबीउल अव्वल को हुई नहीं, तो इस लिहाज से आला हजरत रहमतुल्लाह ताला अलैह आपसे मुख्तलिफ सवाल हुए। एक सवाल तो ये था कि सरकार अलैहिस्सलातु वस्सलाम किस दिन पैदा हुए। दूसरा सवाल कि सरकार अलैहिस्सलातु वस्सलाम किस महीना के अंदर तशरीफ फरमा हुए, कि सरकार किस महीना के अंदर इस दुनिया के अंदर तशरीफ लेकर आए। और तीसरा सवाल कि सरकार अलैहिस्सलातु वस्सलाम किस तारीख को इस दुनिया के अंदर तशरीफ लाए। आला हजरत अजीम उल बरकत शाह अहमद रजा खान ताजदार बरेलवी रहमतुल्लाह ताला अलैह आपने इन तीनों सवालों का जवाब देते हुए फतावा रिज़विया शरीफ जिल्द नंबर 26 और सफ़ा नंबर 408 पर 2 सवाल हैं, और तीसरा सवाल सफ़ा नंबर 411 पर है। अब 408 पर पहला सवाल, विलादत शरीफ का दिन क्या है, कि जिस दिन नबी करम नूर मुजस्सम शफी मुअज़्ज़म सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप इस दुनिया के अंदर तशरीफ लाए, सरकार अलैहिस्सलातु वस्सलाम की विलादत का दिन कौन सा था। अब इस लिहाज से आला हजरत रहमतुल्लाह ताला अलैह आपने अजीम मुहद्दिस अल्लामा इब्न हजर अस्क़लानी रहमतुल्लाह ताला अलैह आपका एक फरमान जिक्र किया कि नबी करम नूर मुजस्सम शफी मुअज़्ज़म सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पीर के दिन को फरमाया करते थे, कि सरकार अलैहिस्सलातु वस्सलाम पीर के दिन को फरमाते थे ज़ालिका यौम वुलिदतु फीही, कि मैं इसी दिन पैदा हुआ। यानी कि सरकार खुद इरशाद फरमा रहे हैं कि मैं पीर वाले दिन रब्बे ज़ुल जलाल ने मुझे इस दुनिया के अंदर पैदा फरमाया है, रब्बे ज़ुल जलाल ने मुझे पीर वाले दिन इस दुनिया के अंदर भेजा है। और फिर इस पर आगे इमाम मुस्लिम रहमतुल्लाह ताला अलैह, इमाम मुस्लिम आपने हज़रत अबू कतादा रज़ियल्लाहु अन्हु आपसे ये रिवायत भी किया है। और एक और हदीस शरीफ कि जिस पर नबी करम नूर मुजस्सम शफी मुअज़्ज़म सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपसे सवाल किया गया, और हम अहले सुन्नत व जमात के लिए वो सरकार का फरमान दलील भी है, हमारे लिए हुज्जत भी है। सवाल क्या था कि सरकार अलैहिस्सलातु वस्सलाम आपसे सवाल किया गया, सुइला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मिन सौमी यौमिल इस्नैन फ़क़ाल फ़ीहि विलादतुन व फ़ीहि अनज़ला अलैया। मुस्लिम शरीफ के हदीस पाक है कि नबी करम नूर मुजस्सम शफी मुअज़्ज़म सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपसे सवाल किया गया कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप पीर के दिन रोजा क्यों रखते हैं। एक तो सरकार ने फरमाया कि रब्बे ज़ुल जलाल ने मुझे पीर वाले दिन पैदा किया। अब हदीस शरीफ के अंदर यह सवाल किया गया कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप पीर वाले दिन रोजा क्यों रखते हैं। तो नबी करम नूर मुजस्सम शफी मुअज़्ज़म सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपने उस सवाल का जवाब देते हुए सरकार ने इरशाद फरमाया, क्योंकि इसी दिन में रब्बे ज़ुल जलाल ने मुझे पैदा किया और इसी दिन मुझ पर रब्बे ज़ुल जलाल ने कुरान मजीद कुरान रशीद का नुज़ूल फरमाया। यानी कि पता चला कि जिस दिन या जिस वक़्त में रब्बे ज़ुल जलाल अगर किसी बंदे पर करम नवाजी फरमाता है तो ये हम अहले सुन्नत का गड़ा हुआ अकीदा नहीं, बल्कि प्यारे महबूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम आपका फरमान है और सरकार अलैहिस्सलातु वस्सलाम की सुन्नत मुबारका है कि जब रब्बे ज़ुल जलाल किसी पर करम नवाजी फरमाता है, सरकार फरमाते कि ऐ सहाबा मैं पीर वाले दिन रोजा इसलिए रखता हूँ कि रब्बे ज़ुल जलाल ने एक तो मुझे पीर वाले दिन पैदा किया
اور دوسرا رب ذل جلال نے پیر والے دن ہی مجھ پر قرآن مجید قرآن رشید کا نزول فرمایا ہے۔ یہ سرکار علیہ السلام کی سنت ہے کہ جب رب ذل جلال کسی پر انعام کرتا ہے تو اسے بھی رب ذل جلال کا شکر ادا کرنے کے لیے نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے فرمان کی روشنی میں قرآن و حدیث کی روشنی میں اس لحاظ سے اس انداز کے ساتھ رب ذل جلال کا شکر ادا کرنا چاہیے۔ تو سامنے کرام اس لیے آج ہم اہل سنت و جماعت جب نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم آپ کی آمد کا مہینہ آتا ہے یعنی کہ ربیع الاول شریف کا مہینہ آتا ہے تو ہم اہل سنت و جماعت نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم آپ کی آمد کی خوشی میں میلاد سجاتے ہیں، گلیوں کو سجاتے ہیں، اپنی مسجدوں کو سجاتے ہیں اور اپنے محلوں کو سجاتے ہیں کہ رب ذل جلال نے کس قدر ہم پر کرم نوازی فرمائی ہے اور رب ذل جلال نے ہمیں اپنا پیارا محبوب ہمیں عطا فرما دیا ہے۔ تو سامنے کرام اسی طرح اعلیٰ حضرت رحمت اللہ تعالی علیہ آپ نے دوسرے سوال کا جواب دیا کہ کیا مہینہ تھا، یعنی کہ کس مہینے کے اندر نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم آپ تشریف لائے۔ تو اعلیٰ حضرت رحمت اللہ تعالی علیہ آپ نے 5 مہینوں کا ذکر کیا۔ آپ فرماتے ہیں کہ رجب، صفر، ربیع الاول، محرم، رمضان، یعنی کہ اعلیٰ حضرت نے 5 مہینوں کا ذکر کیا۔ محرم کا مہینہ بھی ذکر کیا، پھر آگے صفر کا مہینہ بھی ذکر کیا، آگے ربیع الاول شریف کے مہینہ کا بھی ذکر کیا، رجب کے مہینہ کا بھی ذکر کیا، رمضان کے مہینہ کا بھی ذکر کیا، یعنی کہ اعلیٰ حضرت رحمت اللہ تعالی علیہ آپ نے 5 مہینوں کا ذکر کیا کہ سرکار علیہ السلام یا تو محرم شریف میں تشریف لائے یا پھر صفر المصفر میں یا سرکار تشریف لائے یا پھر سرکار ربیع الاول شریف میں تشریف لائے یا پھر رجب کے اندر تشریف لائے یا پھر رمضان شریف کے اندر سرکار تشریف لائے۔ اور پھر 5 مہینوں کا ذکر کر کے اعلیٰ حضرت عظیم البرکت شاہ احمد رضا خان تاجدار بریلوی رحمت اللہ تعالی علیہ آپ نے صحیح جو مہینہ تھا کہ جس مہینے کے لحاظ سے صحیح اقوال زیادہ ملتے ہیں آپ نے آگے ذکر کیا، سب کچھ کہا گیا اور صحیح مشہور اور قول جمہور یہ ہے، یعنی کہ صحیح قول بھی ہے، مشہور قول بھی ہے اور پھر قول جمہور بھی ہے کہ نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم آپ ربیع الاول شریف کے مہینے کے اندر سرکار علیہ السلام آپ کی ولادت شریف ہوئی ہے۔ اب اعلیٰ حضرت نے 5 مہینوں کا ذکر کر کے جو اس میں مضبوط روایات ملتی ہیں، صحیح اقوال ملتے ہیں، جو جمہور کا مذہب ہے اس پر اعلیٰ حضرت رحمت اللہ تعالی علیہ آپ نے اس بات کو ذکر کیا۔ اور پھر اعلیٰ حضرت رحمت اللہ تعالی علیہ آپ نے تیسرے سوال کا بھی جواب دیا اور اس پر مختلف محدثین کے اقوال کو ذکر کیا۔ سوال یہ تھا کہ نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم آپ کس تاریخ کو پیدا ہوئے؟ پہلے ذکر کیا کس دن پیدا ہوئے، اس کا جواب دیا، پھر آپ سے سوال کیا کہ کس مہینہ میں پیدا ہوئے، اعلیٰ حضرت نے اس کا جواب دیا، اور پھر تیسرا سوال کس تاریخ کو پیدا ہوئے۔ اب اس لحاظ سے اعلیٰ حضرت رحمت اللہ تعالی علیہ آپ سے جب یہ سوال کیا گیا فتاوی رضویہ شریف جلد نمبر 26 اور صفحہ نمبر 411 پر سوال کیا، اس کا میں طریقوں کا ذکر کر دیتا ہوں، سوال تھوڑا سا طویل ہے۔ جب سوال کیا گیا تو آپ سوال کے اندر یہ تھا کہ اس میں مختلف اقوال ملتے ہیں۔ اعلیٰ حضرت رحمت اللہ تعالی علیہ آپ نے فرمایا کہ طریقے ولادت کے لحاظ سے بھی مختلف اقوال ملتے ہیں۔ کون کون سے اقوال ملتے ہیں؟ اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں یا تو 2 ربیع الاول شریف تھا، یا پھر 8، یا پھر 10، یا پھر 12، یا پھر 17، یا پھر 18، یا پھر 22۔ آپ نے یہ 7 مختلف اقوال ذکر کیے تاریخ ولادت کے لحاظ سے۔
اور پھر آپ نے آگے اس بات کو ذکر کیا مگر اشہر اور اکثر اور ماخوذ معتبر یہ ہے کہ نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم آپ کی جو ولادت شریف ہوئی مشہور یہ ہے اور اکثر اور محفوظ یہ ہے، اور آپ نے آگے مختلف محدثین کے اقوال کو بھی ذکر کیا کہ جن کو صرف ہم اہل سنت ہی نہیں بلکہ غیر بھی اپنا پیشوا مانتے ہیں، غیر بھی اپنا رہبر مانتے ہیں۔ اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں کہ مشہور اور اکثر ماخوذ یہ ہے اور معتبر یہ ہے کہ نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم آپ کی ولادت شریف 12 ربیع الاول شریف والے دن ہوئی ہے، کہ سرکار 12 ربیع الاول شریف والے دن اس دنیا کے اندر تشریف لے کر آئے ہیں۔